बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सवाल तो बड़ा मज़े का है, आप सुन के मुस्कुराएंगे, लेकिन ज़ाहिर है जिनको उसकी ज़रूरत पड़ती है, जो तड़पते हैं, वो चाहते हैं कि दूसरे भी तड़पें। जब दिल टूटा हो और जिसने तोड़ा हो वो ना तड़प रहा हो, तो बहुत से केसेस में आप फिर दुआएं करते हैं कि अल्लाह उसको भी तड़पा, वो भी रोए, वो भी बेचैन रहे और बेकरार रहे। इस पर हम आज बात करेंगे। अफीफ़ा ने ये सवाल पूछा है, लेकिन उससे पहले 2-3 छोटे छोटे कमेंट्स हैं। आमना ने कहा कि सर मैं इंडिया से हूँ, ऐसी बहू का क्या करे जो अपना ख्याल ना रखती हो और घर में मेहमानों की तरह रहती हो, उसके बच्चे भी सास पाले और सिर्फ इसलिए कि घर ना टूटे और घर वाले सब्र करते हुए उसको ऐसे रखते जाएं। मेहरबानी करके उसका हल बताएं। आमना साहिबा, मेरा ख्याल आप मुमकिन है सास हो, मुमकिन है नंद हो। मैंने कुछ केसेस ऐसे देखे और भुगते और भुगताए कि जिसमें बेटियों ने माओं को तंग किया, यानी एटीट्यूड दिखाया, और जैसे बड़ी हुई, कॉलेज पहुंची, यूनिवर्सिटी पहुंची, इवन मेडिकल कॉलेज पहुंची, तो बजाय इसके कि हम्बल होती, मोहब्बत करती, तकब्बुर का मुजाहरा करने लगती कि आईं और आके सीधे अपने कमरे में चले गई। यानी दे आर नॉट विलिंग कि इस्लाम भी करें या रुकें या कोई स्माइल भी शेयर करें। और वो उस घर में धड़ल्ले से, बाद घरों में लड़के ऐसे करते हैं, बाद में लड़कियां ऐसी करती हैं और माएँ उनको ख़राब करती हैं, अब भी ख़राब नहीं करते। तो जिस सास ने इस बहू को ख़राब किया है, ठीक भी उसी को करना चाहिए। सास के ज़ुम्मे नहीं है। अगर बहू ये कहती है ना, बहुत सी बहू कहती हैं कि सास की खिदमत करना हमारा फ़र्ज़ नहीं है, तो बहू की खिदमत करना सास का भी फ़र्ज़ नहीं है। बहू आप घर बसाने के लिए, नस्ल बढ़ाने के लिए और घर की रौनक के लिए लाए हैं। तो जो निकम्मी लड़की इन कामों के लिए तैयार नहीं है, ये बिल्कुल शुरू में आपको कर लेना चाहिए, नो कॉम्प्रोमाइज़। उसके वालिदैन को बुलाइए और बताइए कि दिस इज़ आर कंसर्न, इसको ले जाइए, ये चीज़ें सिखाइए। अगर इसने बसना है, नो एटीट्यूड, मोहब्बत, खिदमत। और जो सुस्ती और काहली वहाँ थी, आप अपने पास 1 माह रख लें, 2 माह रख लें, 3 माह रख लें। इस मामले में घर बसाने पे ज़ोर देंगे तो सारी उम्र रोएंगे, क्योंकि मैंने ऐसी ख़वातीन देखी हैं, सुस्ती की मारी, सुस्ती का जैसा पुतला नहीं होता, माधु, उन्हें फ़र्क ही नहीं पड़ता। घर में कोई आया हो तो उठ के जाएंगी, मिलेंगी भी नहीं। खाना पकाना आप बाहर से मंगवा लें, सास कर ले, कोई बेटी आई है वो कर ले, उन्हें अपने कमरे में पड़ी हुई हैं। अच्छा, मियाँ आए तो होले होले उन्हें ये होता कि मेरे बेटे हो गए, मेरे 2 बेटे हैं, मेरे 3 बेटे हैं, मेरे बच्चे हैं। तो इस पर्दे में वो अपने आप को मज़ीद ख्वार कर लेती हैं। बहुत सारे साल गुजर जाते हैं तो वो उस जगह ज़ाहिर है ऑटोमेटिकली उसकी पोजीशन एक बन जाती है, लेकिन ना मर्द को खुशी होती है, ना उनके बच्चों को खुशी होती है, ना सास को होती है। तो इस वाले मामले में आप देखें, अगर टैंकी में कोई चीज़ पड़ जाए उल्टी सीधी, तो आप क्या करोगे? वहाँ खड़े होके आप हाल पैरा करोगे कि पड़ गई, उसको निकालो, उसको साफ़ करते हैं। अगर इस्लाह हो सकती हो तो इस्लाह कर लें, वरना इस्लाह नहीं हो सकती तो फिर उसके बिना चलाइए। सर जब आपको बात बताते हैं तो ऐसे लगता है कि ये किस्सा भी हमारे साथ हुआ। अल्लाह आपको खुश रखे बेटा, बहुत शुक्रिया। अब बहुत सारे पैगाम ऐसे आते हैं कि उन्हें लगता है कि उन्हीं के दिल की आवाज़ है, पहले किसी ने सुनी नहीं होती, और अब जब मैं बात करता हूँ तो उन्हें वो लगता है कि दे फील गुड। अच्छा जी, अब आते हैं अफीफ़ा के मसले की तरफ कि आप तड़पें और दूसरा ना तड़पे। देखिए, जब भी एक तरफ़ा मोहब्बत होगी तो ये होता है। जब भी आपने ज़्यादा तवज्जो दी, आपने ज़्यादा मोहब्बत इन्वेस्ट की, वहाँ से कम हुई तो भी ये होगा। तीसरा ये कि जब आप सब कुछ अपने जिस्म के बारे में, अपनी रूह के बारे में, अपनी ज़ात के बारे में आश्कार कर देते हैं, तो आप में कुछ भी ऐसा नहीं रहता जो डिस्कवर करने वाला हो। फिर आप रोते हैं कि मैंने ये गलती क्यों की। वो नहीं रोते, वो कुछ और डिस्कवरी करने आगे चले जाते हैं। जिस पैकेट को आप खोल लो, उसकी अहमियत वक़्त ख़त्म हो जाती है, यानी आधी कीमत पे भी नहीं वो बिकता, तो कोई उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल भी नहीं करता। जब आप बहुत तवक्को रखते हैं कि मैं इतनी मोहब्बत करती हूँ या करता हूँ, वो भी वो करे, और वहाँ से नहीं होती, तो फिर आप रोते हैं, फिर आप तड़पते हैं, और वो आपके सामने किसी और के साथ आ रहा होता है या जा रहा होता है। तो इनफैक्ट इट हैपन्स। इसी तौर पे जिन ख़वातीन के साथ शादी के बाद ये होता है कि मियाँ ने दूसरी शादी कर ली, फिर ये रोती हैं, फिर दुआ करती हैं अल्लाह करे इसका घर टूटे, ये रोए, वहाँ नहीं वो रोएगा। वहाँ आपको अपनी गलती को महसूस करना चाहिए, कहाँ गलती रह गई, कहाँ मसला रहा कि ये सारा कुछ हो गया।
شادی سے پہلے یا شادی کے بعد. میں نے ایک پریٹو صاحب تھے اٹلی کے, ان کا قانون ہے 80-20. تو اگر آپ اس پہ کر لیں کہ محبت کا اظہار تو آپ جتنا کرنا ہے 100% نہیں ہونا چاہیے. ایسے آپ کی ذات کے بارے میں پورا انکشاف 100% نہیں ہونا چاہیے. بہت سا حصہ رہنا چاہیے جو ابھی ڈسکور کرنا ہو. اسی طور پہ یاد رکھیے گا, وہاں لوگ ضرور تڑپتے ہیں اور روتی ہیں اور روتے ہیں جہاں صرف آپ کا جسم کا تعلق ہوتا ہے. اگر آپ نے روح کے ساتھ تعلق نہیں بنایا, اس کی ویلیوز کے ساتھ تعلق نہیں بنایا, آپ نے اس کی زندگی میں کوئی ویلیو ایڈ نہیں کی. لائک اگر آپ نے اپنی محبوبہ کو یا اپنی فیونسی کو نماز پہ لگا دیا, تو جب بھی وہ نماز پڑھے گا یا پڑھے گی تو انفیکٹ کہیں نہ کہیں رابطہ بنتا ہے. آپ نے اسے کہیں جاب پہ لگا دیا, آپ نے اسے کہیں پروڈکٹیو کام پہ لگا دیا, آپ نے سوشل میڈیا کا اس کو کوئی ہنر دے دیا جہاں سے پیسے آنے لگ گئے, تو جو بھی اس کی زندگی میں آپ نے اچھا کیا ہوگا وہ لمبا ہوگا. تو رشتہ ٹوٹنے کے باوجود وہ اس کو پھر کبھی کبھی یاد کراتا ہے, اور بہت اچھا تعلق رہا ہو تو رلاتا بھی ہے. دیکھیے جو رونے کا تعلق ہے اس کا ہمیشہ یہ سینٹیمنٹ سے جڑا ہوا ہوتا ہے. یہ جب آپ کسی کو ٹوٹ کے پیار کرتے ہیں اور وہ ظالم یا ظالمہ آپ سے دور ہونے لگتی ہے تو پھر آپ سے سہا نہیں جاتا. کبھی غلط بیانی کی بنیاد پہ, غلط فہمی کی بنیاد پہ, غلط فیصلے کی بنیاد پہ, کبھی کبھی اس کے ماں باپ نے فیصلہ کیا ہوتا جو وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی یا کر سکتا. تو ایسے میں پھر اس کو تھوڑا سپیس دے دینا چاہیے, بد دعائیں نہ دیا کرے. یعنی یہ جو ہے نا کہ میں تڑپتی ہوں تو وہ بھی تڑپے, انفیکٹ یہ تو بہت ہی خود غرضی ہے. میں بدنام ہوئی تو اب اس کو بھی بدنام کروں گی, میں خوار ہوئی تو اب اس کو بھی کروں گی. تو پھر اس کا مطلب ہے آپ نے, یہ کوئی دکانداری تھی, محبت کا تو کھیت تھا ہی نہیں. اور جو غلطی ہوئی اس میں کوتاہی ہوئی جس میں آپ روتے ہو وہ محبت نہیں ہے. وہ غلطی والا رونا اور ہوتا ہے, محبت والا رونا اور ہوتا ہے, بچھڑنے والا رونا اور ہوتا ہے, محسوس کرنے والا رونا اور ہوتا ہے. یعنی آپ کسی دفتر میں رہو اور چھوڑ کے ٹرانسفر ہونے لگے تو وہاں کا جو رونا ہوتا ہے وہ آپ بھی روتے ہیں, وہ بھی روتے ہیں, پر کہیں سے آپ نکال دیے جاؤ تو وہ رونا آپ کا ہوگا, ان کا نہیں ہوگا. اسی طور پہ جہاں لوگوں نے عمر گزاری ہوتی ہے وہاں جب آپ جانے لگتے ہو تو میرا تو یہ ماننا ہے کہ اتنی محبت سے, اتنی عمدگی سے رہو کہ جب جانے لگو تو لوگ روئیں آپ کو یاد کر کے. یو آر ٹو گڈ. جب ہم نے لوگوں کی زندگیوں میں کنٹریبیوٹ کیا ہوتا ہے لوگ یاد کرتے ہیں, روتے ہیں. جب ہم نے لوگوں کا بھلا کیا ہوتا ہے سنسیریٹی کے ساتھ تو لوگ یاد کرتے روتے ہیں. 5-6 چیزیں ایسی ہیں کہ اگر آپ ان کو اپنی زندگی میں اختیار کر لو, زندگی کا حصہ بنا لو, تو چاہے وہ عزت ہو, چاہے وہ منصب ہو, چاہے وہ محبت ہو, چاہے وہ مروت ہو, انفیکٹ اس میں جب بھی تھوڑی کمی بیشی آئے گی, اگر آپ نے انویسٹمنٹ 80% سے زیادہ کی ہوگی تو آپ زیادہ رو گے. اگر آپ کی انویسٹمنٹ 80% کے لگ بھگ تھی تو 20% وہ بھی تھے, تو پھر ممکن ہے کبھی کبھی ایک آدھ آنسو اس کا بھی نکل آئے. لیکن عام طور پہ مرد روٹھنے کے بعد, ناراض ہونے کے بعد کم یاد کرتے ہیں. پر وہ جو سافٹ لمحے ہوتے ہیں زندگی میں, آپ میاں بیوی ہو تو کئی لوگ اپنا گھر نہیں بسا پاتے. لڑکیوں کو بعض کیسز میں زیادہ احساس ہوتا ہے کہ میں نے غلطی کی, میں نے بلنڈر کیا, میں زیادہ چیخی چلائی, اگر نہ کرتی تو یہ رشتہ اسی طور پہ چلتا رہتا. یہ جو محبت ہے سم ٹائم آپ کے پاس اتنی ہوتی ہے تو ساری نہیں دینی چاہیے, اتنی دینی چاہیے اس کی ضرورت کے مطابق. پھر تھولے ہولے آپ پانی کا جیسے نگال چھوڑتے ہیں, یہ جو ڈیموں سے سارا پانی اکٹھا تھوڑا چھوڑ دیتے ہیں, سارا پل اڑ جاتا ہے. تو جب آپ ایک دم پورا بدن روح نچھاور کر دیتے ہیں اس کی قدر نہیں رہتی. کسی کو پیاس ایک گلاس کی اور پورا جگ آپ سامنے رکھ دو تو مشکل ہو جاتی ہے. اسی طور پہ کسی کو ایک پلیٹ کھانی اور آپ پوری دیگ دے دو تو ظاہر ہے وہ ناقدری بھی کرتا ہے, بے قدری بھی کرتا ہے. بیوی بچوں کے معاملے میں, دوستوں کے معاملے میں کبھی کبھی تھوڑا رونا ہو سکتا ہے, دونوں طرف ہو. لیکن جہاں چیٹنگ ہو, جہاں دھوکہ دیا ہو, جہاں اس نے کھلواڑ کیا ہو, وہاں یہ دونوں طرف نہیں ہوتا. ایک تو اس میں لازمی گلٹی ہوتا ہے, وہ نہیں روئے گا. جو اس میں مظلوم تھی وہ روئے گی. اسی طور پہ یاد رکھیے گا یہ چاہت کا, محبت کا معاملہ ہو, وہاں آپ کو دکھ ملا ہو تو وہاں پھر آپ کو فیل ہوگا کہ آپ نے غلط سلیکشن کی اور اس پہ غلط واری واری گئے, وہاں پہ تکلیف آپ کو ہوگی, اس کو نہیں ہوگی. زندگی میں جتنی آپ کے پاس محبت ہے, توجہ ہے, اس کو سنبھال کے سیند کے آگے دیں
اور کچھ ٹینجیبل چیزیں بھی دینی چاہیے، چاہے وہ آئیڈیاز کی صورت میں ہو، چاہے وہ قدر کی صورت میں ہو، چاہے وہ اس کی اونرشپ کی صورت میں ہو، جو کوئی اور پھر ویسا نہ کر سکے. تو اس صورت میں پھر اگلا آپ کو مس کرتا ہے، یاد کرتا ہے. زندگی چلتی رہتی ہے، یہ گیپس کچھ عرصے بعد پر ہو جاتے ہیں. لڑکیاں اگر اس میں اٹکی رہیں تو پھر ان کی زندگی رک جاتی ہے، اس کا نقصان زیادہ ہو جاتا ہے. اس لیے اگر زندگی میں کوئی ہوا ہے اس طرح کا معاملہ، بریک اپ ہوا ہے اور کسی نے دھوکہ دے دیا ہے، تو اس کو جتنی جلدی ہو اپنی زندگی کے سفر میں اپنے کندھوں سے اتار کے پھینکیں، اور جو ایک آدھ دفعہ رونا رو لیں، بعد میں اس کو مستقل اپنی زندگی کا حصہ نہ بنائیے، غم نہ بنائیے، دکھ نہ بنائیے، پھر اب زیادہ دکھی ہوتے رہو گے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.